बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में दावत व तबलीग में गश्त के ताल्लुक़ से कुछ बातें पेश कर रहा हूँ। कुछ हज़रात हैं जिन्होंने पूछा था कि मुफ्ती साहब, दावत व तबलीग वाले साथी इस बात को कहते हैं कि जिस्म के अंदर खून भी गश्त करता है, अगर ये गश्त ना करे तो इंसान की मौत हो जाए। तो अगर दीन के अंदर गश्त ना हो तो दीन बाकी ना रहे, तो क्या हकीकत है इसकी? गश्त के इक़साम कितनी है, कितने किस्म का गश्त होता है, ये बता दीजिए। ये एक सवाल है मुख्तसर सा, जिसका जवाब मैं आप हज़रात की खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। लेकिन इससे पहले मैं आप हज़रात को एक खुशखबरी सुना देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे शहर मलेरकोटला में 23, 24 और 25 नवंबर का इज्तिमा है। इस इज्तिमा में इंशाअल्लाह हम भी जाएंगे। तो 3 दिन तक तो वीडियो आएगा नहीं, 3-4 दिन तक अब जो है चैनल पे कोई वीडियो नहीं आएगा। हाँ, अगर आए तो फिर जो है बुज़ुर्ग जो उलमा इकराम बयान करेंगे वहाँ पर, उनकी ऑडियो की क्लिप आ सकते हैं आप हज़रात की खिदमत में, जो इस्लाही हो गए तो वो ही आ सकते हैं। अगर आए तो, अगर वहाँ पर मुझे मौका मिला ऑडियो रिकॉर्ड करने का, तो वो आप हज़रात की खिदमत में इंशाअल्लाह पेश कर दूँगा। तो 3 दिन तक कोई वीडियो अब नहीं आएगा। तो खैर, अब शुरू करते हैं कि गश्त के इक़साम कितनी हैं। सबसे पहली तो है उमूमी, 3 किस्म के गश्त है, 3 किस्म के, याद रखें 3 किस्म के। सबसे पहला है उमूमी गश्त, जो कि हफ्ते में 2 मरतबा होता है, एक अपनी मस्जिद का और एक दूसरी मस्जिद का। ये हफ्ते के 2 गश्त कहलाए जाते हैं। इसमें कम अज़ कम 3 साथी होते हैं और ज़्यादा की कोई क़ैद नहीं है। बहुत सारे हज़रात कहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा 10 हो या 15 हो या 5 हो या 7 हो, कोई क़ैद नहीं है वैसे, लेकिन कम अज़ कम 3 साथी होने ज़रूरी है, जिसमें एक मुतकल्लिम हो, एक रहबर हो और एक पीछे अमीर हो। रहबर जो होता है वो दरवाज़े की साइड में खड़ा होकर आवाज़ लगाता है, हम सभी जानते हैं इस बात को। तो ये होता है उमूमी गश्त। उमूमी गश्त होता है हर दरवाज़े पे जाके, जहाँ तक गश्त मुतय्यन है, मुकर्रर किया गया है जिस बस्ती का, वहाँ तक जो है हर घर पे दरवाज़े पे जाके आवाज़ लगा के उस भाई को जिसके दरवाज़े पे गए है उसको नकद मस्जिद में लाने की कोशिश की जाती है, दीन की मोटी मोटी बातें बताकर। ये तो हो गया उमूमी गश्त। अच्छा जी, दूसरा जो गश्त है वो है खुसूसी। खुसूसी गश्त किसको कहते हैं? खुसूसी गश्त उसको कहते हैं कि मस्जिद के अंदर एक साहब तालीम कर रहे हो, 1-2 साथी बैठ के तालीम को सुन रहे हो, और उन्हीं में से एक साथी को मशवरे से तय कर दिया गया हो कि जिस भाई को हम लेके आएंगे अपने साथ, उससे आपको दीन की वो बातें पेश करनी है, वो बतानी है, जिससे कि उसके अंदर दीन की रग़बत पैदा हो जाए, उसके ईमान में हलावत पैदा हो जाए और वो गुनाहों से तौबा करके नेकी की तरफ आ जाए, या फिर जो है अल्लाह के रास्ते में यानी कि जमातों में चलने वाला बन जाए। ये तरगीबी बात के लिए एक साथी को मुकर्रर किया जाता है, तो इसको कहते हैं खुसूसी गश्त। और ये कुछ ही लोगों के पास जाके किया जाता है। मसलन बस्ती में 2 आदमियों के पास चले गए, या 2 जमातें अलग अलग जाके जो है 2-2 आदमियों से मुलाकात करके उनको नकद मस्जिद में ले आई, तो उनको अगर नमाज नहीं पढ़ी है और वक्त है तो वज़ू करा के, इस्तिंजे वगैरह से फ़ारिग करा के, वज़ू करा के उनको नमाज़ पढ़ाई जाती है। फिर तालीम में जोड़ा जाता है। तालीम में 2 से 4 मिनट या 5 मिनट उनको बैठा के फिर 5 से 7 मिनट उनसे बात की जाती है। यानी जितना वक्त उनसे लिया गया है उतना ही वक्त लिया जाता है, यानी कि जितना उनको बोल के आते हैं ना कि भाई बस 10 मिनट आप हमें दे दीजिए, मस्जिद में चल पड़िए। तो इस तरीके से इसको कहते हैं खुसूसी गश्त। इसको कहते हैं खुसूसी गश्त। अब कई लोग इसको जो है दावत तालीम इस्तक़बाल वाला अमल भी कहते हैं, तो बिल्कुल कह सकते हैं। क्यों? इसलिए कि दारुल उलूम देवबंद का फतवा तीनों गश्त के ताल्लुक़ से है कि ये बिल्कुल तीनों करने चाहिए। तो पहला गश्त हो गया उमूमी, दूसरा हो गया खुसूसी। अब तीसरा जो गश्त है वो क्या है? वो है जो तीसरा गश्त है वो है तश्कीली गश्त। क्या मतलब? मतलब ये कि जब जमात बन जाती है, तश्कील हो जाती है, तो लोगों को उनके घर से उनके बिस्तरे के साथ लाने के लिए
کچھ جماعت کے ساتھی چلتے ہیں، تین تین ساتھی کے جوڑے بھی دو دو ساتھی کے جوڑے بن کے چلتے ہیں، یا تین تین ساتھی چلتے ہیں۔ اس طریقے سے جو ہے کئی جماعتیں بن جاتی ہے، 10 سے 15 آدمیوں کو لانے کے لیے 3 4 5 جماعتیں بن جاتی ہے، اور مسجد میں ایک ساتھی تعلیم کرتا ہوا ہوتا ہے، ایک استقبال میں کھڑا ہو جاتا ہے۔ اس طریقے سے یہ ایک ترتیب بنا کے جماعت کو نکالنے کے لیے ان سب ساتھیوں کے بسترے اور ان کے جو سامان ہیں ان کو لے کے آنا، اور ان کو مسجد میں لا کے تعلیم میں جوڑ دینا، اور جب یہ سارے ساتھی جمع ہو جائے، گاڑی وغیرہ آ جائے، کنفرم ہو جائے کہ رخ بن کے پرچہ آ گیا، پھر اس کے بعد ان کو جو ہے روانگی کی باتیں بتا کے، روانگی کے آداب کرا کے پھر ان کو روانہ کر دیا جاتا ہے دعا کرا کے۔ یہ ہو گیا تشکیلی گشت۔ یہ 3 گشت ہوتے ہیں، اس کے علاوہ چوتھے گشت کا کہیں ذکر نہیں ہے۔ رہا یہ سوال کہ خون بھی گشت کرتا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ گشت کر کے رگوں میں یہ کہہ رہا ہے آ جاؤ بھائی جماعت میں، آ جاؤ نماز کے لیے آ جاؤ، نہیں، اس کا مطلب یہ ہے جو بتاتے ہیں دعوت و تبلیغ والے حضرات کہ اگر خون کا دور رک جائے، چلت پھرت کو اصل میں گشت کہتے ہیں، چلنے پھرنے کو، چلتے رہنے کو، رواں دوا رہنے کو، تو اگر یہ خون کا دور رک جائے تو واقعی انسان مر جائے گا۔ لیکن یہ بات بالکل بھی جو ہے مناسب نہیں ہے کہ اگر گشت نہیں کریں گے تو دین ختم ہو جائے گا۔ دین ختم نہیں ہوگا، بلکہ دعوت و تبلیغ کے اندر گشت کے بغیر کمزوری پیدا ہو جائے گی۔ کیوں؟ اس لیے کہ دعوت دینا جو مقصد ہے وہ لوگوں کو ہے، اور لوگوں کے پاس جانے کو ہی گشت کہا گیا ہے، اسی کو چلت پھرت کہا گیا ہے۔ یہ ہے سمجھنے کا فیر ہے بس تھوڑا سا، اگر آپ سمجھیں گے تو سمجھ میں آ جائے گی، اور اگر بغض والی بات ہے تو بھائی پھر تو آپ کچھ بھی کہہ لیجئے، کچھ بھی سمجھ میں نہیں آئے گی۔ ہاں، اس کو جو ہے مستحب قرار دیا گیا ہے کہ بھئی لوگوں کے پاس چل پھر کے دعوت دی جائے، اور فرض کفایہ بھی کہا گیا ہے، کیونکہ دعوت و تبلیغ کا کام فرض کفایہ ہے۔ تو اس طریقے سے گشت کرنا یہ کیا ہے؟ لوگوں کے پاس چل پھر کے دعوت دینا، تو اسی کو گشت کہا گیا ہے۔ سمجھ میں آ گئی ہوگی بات۔ اگر یہ آپ کو تمام باتیں تلاش کرنی ہے تو دیکھو میرے ہاتھ میں یہ کتاب ہے، یہ رہی ہدایت تبلیغ، اس میں بھی آپ کو مل جائے گی۔ اسی طریقے سے یہ کتاب ہے کلمے کی حقیقت، اس میں مل جائے گی۔ اسی طریقے سے کارگزاری ہے، یہ کتاب میں آپ حضرات کو ضرور کہوں گا کہ یہ ضرور پڑھے۔ 1947 والی کارگزاری ہے یہ، جو ہریانہ پنجاب کی ہے، اس کو ضرور پڑھیں گے تو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ تو یہ کچھ باتیں میں نے آپ حضرات کو بتا دی ہے۔ رہا یہ سوال کہ میں دعوت و تبلیغ کے خلاف ہوں، نہیں بھائی، میں دعوت و تبلیغ کے خلاف نہیں ہوں، بلکہ میں صرف وہی باتیں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرتا ہوں جو علماء نے رکھی ہے، لکھی ہے، جو مرکز نظام الدین سے یا پھر جو ہے دوسرے مرکز یعنی کہ شورائی مرکز سے جو پیش کی جاتی ہے، وہی سب میں آپ حضرات کی خدمت میں رکھتا ہوں۔ بیچ میں جو ہمارے ذمہ دار ساتھی ہے، اگر یہ ان سے ہٹ کے ان کی سمجھ میں بات آتی ہے کہ بھئی مطلب ہمارے خلاف بول رہا ہے، نہیں، میں خلاف نہیں بول رہا ہوں۔ اور یہ جو ہمارے دوسرے ساتھی ہوتے ہیں نا، جو ایک مرتبہ 4 ماہ لگا لیے، پھر سالانہ چلہ لگا رہے ہیں، ماہانہ 3 دن لگا رہے ہیں یا 10 دن لگا رہے ہیں، ہفتے کے 2 گشت کر رہے ہیں، مہینے کے 3 دن لگا رہے ہیں، اور مسجد کو 2.5 گھنٹے بھی دے رہے ہیں، لیکن ان کی رسائی وہاں شب گزاری میں بیٹھ کے کرسی پہ بیٹھ کے بات نہیں کرتے، وہ صرف سنتے ہیں۔ تو کئی باتوں میں نے یہ بات دیکھی ہے کہ جو وہاں بیٹھ کے بات کر رہے ہیں وہ مرکز کے جو مرکز نظام الدین ہے اس سے ہٹ کے بات کر رہے ہوتے ہیں۔ اب وہ جو ہٹ کے بات کی گئی ہے ان باتوں کا رد کیا جاتا ہے، اور ہمارے جو یہ ساتھی ہے جو ان کی بات سن کے بے شک کر دیتے ہیں، تو اس پہ پھر کیا ہوتا ہے کہ میں جب ان کے خلاف بولتا ہوں تو آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ میں دعوت و تبلیغ کے خلاف بول رہا ہوں۔ میں دعوت و تبلیغ کے خلاف نہیں بول رہا ہوں، بلکہ میں ان لوگوں کے خلاف بولتا ہوں جو مرکزوں کے خلاف، مرکزوں سے ہٹ کے بات کرتے ہیں، اور دارالعلوم دیوبند کے جو افکار اور نظریات ہیں اس سے ہٹ کے بات کرتے ہیں، میں ان کے خلاف بات کرتا ہوں۔ اور یہ میں خلاف نہیں کرتا، بلکہ دلیل کے طور پہ دارالعلوم دیوبند وغیرہ کے فتاویٰ بھی پیش کرتا ہوں۔ میں نے کوئی بھی بات آج تک اپنے پاس سے نہیں کہی، جس بات کو میں نے اپنے پاس سے کہا اس میں نے خود یہ بات بتا دی ہے کہ یہ میرا قول ہے۔ اس طریقے سے آپ کو میرے کئی ویڈیو مل جائے گا جہاں میں نے یہ کہا ہے کہ یہ میرا قول ہے،
اتنی بات میں نے کہی ہے۔ باقی میں نے حضرت شیخ الحدیث زکریا رحمۃ اللہ علیہ صاحب کی، حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی، حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی باتیں پیش کی ہے، مولانا عمر پالن پوری رحمۃ اللہ علیہ کی بات پیش کی ہے، دارالعلوم دیوبند کی باتیں پیش کی ہے۔ اگر وہ آپ لوگوں کو بری لگتی ہے تو بھئی دیکھو اس میں کچھ نہیں کر سکتا۔ پھر بھی اگر آپ کے دلوں کو تکلیف پہنچتی ہے تو میں معذرت چاہتا ہوں۔ تو امید ہے کہ آپ جو ہے باتوں کو یہیں ختم کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ رب العزت ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔